बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। सुबह तक की तमाम जो सूरत हाल रही पाकिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो तोशाखाना केस था, उसके हवाले से जो प्रोसीडिंग हुई वो तमाम तर मालूमात आप लोगों तक पहुंच चुकी होंगी, मगर उसमें जो लेटेस्ट अपडेट है वो आप लोगों को मैं बताऊंगी। और इसके अलावा इस आम प्रोसीडिंग के फ़ौरन बाद ही नून लीग की लंदन से एक बड़ी अहम खबर सामने आई है। लंदन की वो अहम खबर मियाँ नवाज शरीफ साहब से मुताल्लिक है, होने क्या जा रहा है, और बाकायदा फैमिली ज़राए ने इसकी तस्दीक भी कर दी है। ये आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। बुशरा बीबी जो कि खान साहब की अहलिया हैं, उन्होंने अपना एक बयान हल्फी जमा कराया जो बड़ा तकलीफ दे है। उस बयान हल्फी में उन्होंने कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन सी ऐसी मंजर कशी की है अटक जेल और खान साहब के हवाले से, वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। दो अहम सियासी शख्सियात ने मुलाकात की है खान साहब ने, खान साहब के साथ कौन सी डील होने जा रही है, या क्या खान साहब को किसी डील के लिए तैयार किया जा रहा है, ये कोशिश हो रही है। और परवेज़ इलाही साहब के लिए भी एक बहुत बड़ी मुश्किल जो है वो सर पर आन पड़ी है। वो लोग जो कि इस वक्त पीटीआई के साथ डटे खड़े हैं, उनके हवाले से चीज़ें बहुत ज़्यादा सामने आ रही हैं। हम्माद अज़हर और दीगर लोगों के हवाले से बड़ी अहम इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। तो ये अपडेट्स का सिलसिला मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। उसमें मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब से मुतालिक जो ये ख़बरें आ रही थी कि वो सितंबर के वस्त में आ जाएंगे या मिड ऑफ सितंबर आ जाएंगे, तो अभी जो ताज़ा ख़बर आई है उसमें कितनी सच्चाई है और कितनी इसमें गलत बयानी हो रही है, ये आपको बता दूं कि इस वक्त लंदन के अंदर शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं, खोखर साहब मौजूद हैं कि जो नून लीग के पंजाब के प्रेसिडेंट हैं, वो वहाँ पर मौजूद हैं। और इसके अलावा जो सेनेटर ज़फ़र साहब हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं। वहाँ पे नवाज शरीफ साहब से बड़ी अहम मुलाकातें हो रही हैं और इस चीज़ के ऊपर गौर गौज़ किया जा रहा है कि क्या अभी हालात साजगार हैं या माहौल साजगार है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वतन वापस आ जाएं। अब पहले जो मिड ऑफ सितंबर की तारीखें आ रही थी, अब मामला इससे थोड़ा आगे चला गया है, क्योंकि जो मुस्लिम लीग नून ये समझ रही थी कि शायद नवाज शरीफ साहब का जो रिस्क है वो ज़ीरो हो चुका है। जो उनके रहनुमा भी कह रहे थे वो रिस्क अभी ज़ीरो नहीं हुआ और सितंबर में आने का जो एक प्लान था उसको कैंसिल कर दिया गया है। अब ये फ़ैसला किया गया कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सितंबर में नहीं बल्कि अक्टूबर के अंदर पाकिस्तान में आएंगे। अब अक्टूबर के भी अंदर 4 हफ्ते हैं, ये देखा जा रहा है कि कौन सा ऐसा साजगार वक्त है जहाँ पर मियाँ नवाज शरीफ आएँ, क्योंकि उनके सिक्योरिटी के अलावा, उनके जेल में जाने के रिस्क के अलावा पाकिस्तान में या ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर बड़े जलसे करने का प्रोग्राम नून लीग की तरफ से बनाया गया है। अब जो खबरें आ रही हैं जिसके ऊपर फैमिली ज़राए ने तस्दीक भी की है, अक्टूबर का जो दूसरा हफ्ता होगा या तीसरे का जो आगाज़ होगा उसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वतन वापस आएंगे, यानी कि पाकिस्तान वापस आएंगे। लेकिन इसके हवाले से खोखर साहब ने जो स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा है कि अभी एक और हफ्ता मज़ीद हमें लगेगा इसके ऊपर गौर करने के हवाले से, क्योंकि हमारी बातचीत चल रही है। लेकिन मुसद्दक़ा इत्तलात हैं कि मिड ऑफ अक्टूबर में आएंगे या तीसरे हफ्ते के आगाज़ पर आएंगे। एक ऐसे वक्त में मियाँ नवाज शरीफ साहब वतन वापस आना चाहते हैं जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जो हैं वो अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी कर चुके होंगे, रिटायर हो चुके होंगे। जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब जो हैं उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपना चार्ज संभाल लिया होगा। और अभी ये इल्ज़ाम लगता है मुबैना तौर पे कि शायद काजी फाइज़ ईसा साहब का जो झुकाव है वो नून लीग की तरफ है या पीडीएम की दूसरी जमातों की तरफ है, लेकिन अभी देखना ये है कि इसमें कितनी सच्चाई है। लेकिन अभी जो इत्तलात आ रही हैं उसमें 15 अक्टूबर की तारीख़ जो है उसके ऊपर मुतफ़क़ा तौर पे फ़ैसला किया गया है कि नवाज शरीफ जो हैं वो वतन वापस आ जाएंगे। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब वतन वापस इसलिए आ रहे हैं क्योंकि खान साहब इस वक्त अटक जेल के अंदर हैं, एक कैदी की हैसियत से उन्हें रखा गया है। अटक जेल में खान साहब के साथ जैसा सलूक हो रहा है उसमें उनकी अहलिया बुशरा बीबी ने आज एक बयान हल्फी जमा कराया है। वो बयान हल्फी ही सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के जो केस है उसकी मद में वो उसको जमा कराया गया है। जो बयान हल्फी बुशरा बीबी का सामने आया है उसमें उन्होंने ये बताया है कि खान साहब जिनकी उम्र 70 साल है वो इस वक्त कमज़ोर हो चुके हैं, उनकी जो जिस्मानी सेहत है वो कमज़ोर हो चुकी है। और इसके अलावा वो ये भी बयान कर रही हैं उनका वज़न पहले से बहुत कम हो गया है, दाढ़ी उनकी बढ़ चुकी है और उन्हें चूँकि घर का खाना भी मुयस्सर नहीं है, तो अदालत को इस चीज़ का नोटिस लेना चाहिए। और ख़ास तौर पे उन्होंने फोकस किया है, उन्होंने कहा कि खान साहब के जो बाजू हैं, उनके बाजू के जो पट्टे हैं वो बुरी तरह से लटक चुके हैं,
وہ اتنے زیادہ علیل سے محسوس ہو رہے ہیں ان 2-3 ہفتوں کی قید کے اندر، کیونکہ انہیں بنیادی سہولیات میسر نہیں ہیں ایک ایکس پرائم منسٹر ہونے کے ناطے، ایک عام انسان ہونے کے ناطے۔ اور اس کے علاوہ وہ کہہ رہی ہیں کہ انہیں ایک تو ان کے سزا معطل ہونی چاہیے، دوسرا انہیں ایٹ لیسٹ ایک ڈاکٹر کا معائنہ جو ان کے اپنے ذاتی ڈاکٹر ہیں فیصل سلطان، ان کے علاوہ جو گھر کے کھانے کی سہولت ہے وہ خان صاحب کو جو ہے وہ مہیا کی جانی بہت زیادہ ضروری ہے۔ لیکن یہاں پر ایک سوال بڑا اہم ہے کہ خان صاحب اگر توشہ خانہ کیس کے اندر بڑا قوی امکان آج بھی تھا، خدا کرے کہ جو سب لوگ دعائیں کر رہے ہیں کہ پیر والے دن جو سماعت ہونے جا رہی ہے توشہ خانہ کیس میں، اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج جو تحریری حکم نامہ جاری کیا اس میں انہوں نے بتایا کہ اگر وکیل امجد پرویز نہیں بھی شامل ہوتے اس سماعت کے اندر، بیمار ہوتے یا کسی اور وجہ کی بنا پر وہ نہیں شامل ہو پاتے، تو ایک معاون وکیل وہ اپنا مقرر کریں گے اور انشاءاللہ پیر والے دن جو ہے اس توشہ خانہ کیس کے حوالے سے جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک فیصلہ سامنے آئے گا جس میں بڑی توقعات ہیں کہ خان صاحب کی سزا کو معطل کر دیا جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں خان صاحب کے حوالے سے، یہ سوال اپنی جگہ موجود تھا کہ توشہ خانہ کیس کے اندر اگر ان کی رہائی ہو جاتی ہے تو رہائی ہونے کے باوجود کیا یہ ممکن ہے کہ وہ گھر آ سکیں گے؟ یہ بڑا اہم سوال تھا اور اس کے اوپر آج ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کے اوپر میں کہوں گی اس ڈیولپمنٹ میں خان صاحب کے گرد جو ہے وہ گھیرا مزید تنگ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ خان صاحب کے اوپر جو ہے جو 9 مئی کے حوالے سے مقدمہ تھا اس میں مزید دفعات کو شامل کر دیا گیا ہے۔ ان دفعات کے اندر جو چیزیں شامل کی گئی ہیں اس میں یہ ہے بغاوت پہ اکسانے کا الزام لگایا گیا ہے، پاکستان کے یا ریاست کے خلاف بغاوت کا ایک الزام ڈالا گیا ہے، اس کے علاوہ تشدد پر اکسانے کا ایک الزام جو ہے وہ ان دفعات کے اندر شامل کیا گیا ہے، اور خاص طور پہ اس مقدمے کے اندر جو ایک اور مزید دفعہ شامل کی گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ مخصوص اداروں کے خلاف لوگوں کو بغاوت یا تشدد کے اوپر جو اکسانے کا الزام ہے وہ بھی خان صاحب کے گرد ڈال دیا گیا ہے، یعنی کہ شکنجہ جو ہے وہ مزید تیز کر دیا گیا ہے۔ اور یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس سے پہلے 9 مئی کے اندر جو جلاؤ گھیراؤ ہوا تھا اس کے اندر ایک ATC کی طرف سے بھی یہ حکم نامہ جاری کر دیا گیا تھا کہ خان صاحب کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے۔ اب اس معاملے میں بھی پولیس کو اجازت مل چکی ہے کہ وہ بیرک کے اندر یا جیل میں اٹک جیل جا کے خان صاحب سے جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرے گی، تحقیقات کرے گی، یعنی مختلف طریقوں سے خان صاحب کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ باہر نہ آ سکیں سلاخوں سے۔ اس کے علاوہ 9 مئی کے حوالے سے PTI کے جو دوسرے لوگ ہیں جو اس وقت روپوش تھے، جن میں حماد اظہر شامل ہیں، کئی دوسرے اہم لیڈر اور بھی شامل ہیں، تو اب عدالت کی طرف سے جب ان سے رجوع کیا گیا ہے عدالت سے تو ATC نے یہ باقاعدہ طور پہ کہا ہے، انہیں اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے اور اب ان کے خلاف جو کارروائی ہوگی وہ ایک اشتہاری کارروائی کے طور پر ہی ہوگی۔ تو اس طرح سے مختلف طریقوں سے جو ہے مختلف جگہوں پر وہ کہتے ہیں کہ بند باندھنا یا دیسی زبان میں کہتے ہیں ناکے لگا دینا، تو اب PTI کے رہنماؤں اور خان صاحب کے گرد جو ہے وہ ناکہ مزید تیز کر دیا گیا ہے اور سخت کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک اور مرد مجاہد میں کہوں گی یا کہوں گی جو شخص ٹوٹ نہیں رہا اپنی زائد العمری کی وجہ سے، وہ پرویز الہی صاحب ہے، جن سے متعدد ملاقاتیں چودھری شجاعت صاحب نے کی ہیں کہ کسی طرح وہ واپس آ جائیں گھر میں، کسی طرح وہ واپس آ جائیں، کسی طرح وہ جادوئی پریس کانفرنس کر دیں، کسی طرح وہ الزامات عائد کر دیں خان صاحب کے اوپر کہ سب ان کی ایما کے اوپر ہوا۔ تو پرویز الہی صاحب جو ہیں اب وہ بھی چونکہ ٹوٹنے کے لیے تیار نہیں ہے تو ان کے اوپر بھی ایک اور مقدمہ جو ہے، ایک اور کیس جو ہے وہ دائر کر دیا گیا ہے۔ پہلے جو پرویز الہی صاحب سے انویسٹیگیشنز ہو رہی تھی وہ بے ضابطگیوں کا کیس تھا، اب ان کے اوپر کرپشن کا ایک اور کیس ڈال دیا گیا ہے، اور پرویز الہی صاحب جو ہیں اگر ادھر سے نکل بھی آئیں گے تو جو کرپشن کا ان کے اوپر کیس ڈالا گیا اینٹی کرپشن کی طرف سے، تو اس میں ان کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا جائے گا۔ جب نیب کی طرف سے انہیں اریسٹ دوبارہ سے کیا گیا تھا پرویز الہی صاحب کو، تو میڈیا کے کچھ لوگوں نے ان سے سوال جواب کیے تھے، تو اس میں انہوں نے کہا کہ آپ بھی پرویز الہی صاحب جیسے ہی باہر آتے ہیں پھر دھر لیے جاتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، تو کیا خیال ہے آپ کا، کیا کرنے والے ہیں آپ کے ساتھ، یا آپ بھی واپس چلے جائیں گے، خان صاحب کو چھوڑ جائیں گے؟ تو اس میں پرویز الہی صاحب نے کہا تھا کہ یہ اپنا شوق پورا کر لیں، میں ٹوٹنے والا نہیں ہوں، پہلے بھی میں خان صاحب کے ساتھ تھا، آج بھی ہوں اور رہوں گا۔ یہ اب پرویز الہی صاحب کے سیاسی مستقبل کی جنگ بھی ہے، اب دیکھنا یہ کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ کب تک ڈٹے رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ پیر والے دن جو سماعت ہوگی توشہ خانہ کیس کی، اس میں یہ دیکھنا ہے کہ اگر امجد پرویز صاحب اپنا کوئی معاون وکیل مقرر کر دیتے ہیں تو اس بات کو کیسے یقینی بنایا جائے گا
کہ جسٹس وہاں پر عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ بھی پیش ہوں گے، ان کے صحت کے مسائل نہیں ہوں گے، کیونکہ چوہے اور بلی کا یہ کھیل جو ہے مسلسل چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون پہلے دبوچا جائے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔